لاک ڈاؤن کی وجہ سے مالی مشکلات سے پریشان غریب خاندانوں میں شہر حیدرآباد کے علاقے کاروان سبزی منڈی کے معروف تاجر الحاج محمد فرید صدیقی اینڈ برادرز کی جانب سے راشن کی تقسیم عمل میں لائی گئی۔ اس موقع پر منعقدہ تقریب میں کاروان رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے مہمان خصوصی کے حیثیت سے شرکت کرتے ہوئے غریب لوگوں میں راشن کٹس تقسیم کیے۔ اس موقع پر محمد فرید صدیقی نے اہل خیر حضرات سے اس مصیبت کی گھڑی میں اپنے آس پڑوس میں موجود غریب لوگوں کی مدد کرنے کی اپیل کی ہے۔